أحسن منك لم تر قط عيني. حضور کے صحابہ وہ تو آقا نے خود رنگا تھا برائے راست رنگا تھا شاعر دربار سعادت حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقْتُ عَيْنِي یا رسول اللہ آپ جیسا سین آج تک میری آنکھ نے دیکھائی نہیں وَأَجْمَلُ مِنْكَمْ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ کہ آپ کے جیسا جمال والا آج تک کسی ماں نے جنا ہی نہیں خلق مبرأ من کل عیب نقاب ہر عیب سے پاک پیدا کیے گئے کأنک قد خلقت کما تشاء حتیٰ کہ جیسا آپ چاہتے تھے ویسے آپ کو پیدا کیا گیا بولو جیسے میرے سرکار گئے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی مانگنے والوں کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے کون دیتا کہ دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا مطلب کیا میں عرض کر رہا ہوں کہ اس کے کئی معنی ہیں ایک شخص کو اسے کسی پیسے کی ضرورت پڑ جائے 2-3 لاکھ روپے کی اور فلاں فلاں شخص کے ساتھ جائے اور کہے بھائی میرے ساتھ مسئلہ ہو گیا ہے اور مجھے 3 لاکھ روپے کی ضرورت پڑ گئی ہے کیا کچھ کرو اگلا کہے فکر نہ کر میں دوں گا تو مانگنے والوں کو معلوم ہے کہ اس کے پاس ہے تو نہیں کنگا ہے یہ کیا دے گا یہ تو ذرا پریشانی میں اوپر سے کہہ رہا میں دوں گا تو تو دے گا تیرا منہ دیکھ تو دے گا تیرا منہ دیکھ تو دے گا کون دیتا ہے دینے کو دیکھو جس کے پاس ہو دیکھو جس کے پاس اور صرف ہونے سے نہیں چلتا جانا ہوتا تو دیکھ مل جائے کے پاس بھی ہے
لیکن اختیار نہیں دینے گا. دے وہ جس کے پاس ہو بھی ہو تو دینے کا اختیار بھی رکھتا ہو. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا بھی سچا ہمارا نبی جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ارباب نظر کو کوئی ایسا ملے گا بندے تو بہت مل جائیں گے پر آقا ملے گا نہیں کوئی. صحابہ کرام کو پیاس لگ گئی, پانی ختم ہو گیا, پانی نہیں, کیا کرتے ہیں, کدھر جاتے ہیں, عمرہ کا تفل پڑھتے ہیں, عمرے کو جاتے ہیں, کیا کرتے ہیں, وہ جاتے ہیں حضور کے پاس, اللہ سے مانگتے ہیں, اللہ دیتا ہے لیکن ہم حضور کے صدقے مانگتے ہیں. ڈائریکٹ مانگنے کی طاقت ہی نہیں, ڈائریکٹ والے ہم نہیں, ہم تو وسیلے والے ہیں. اللہ سے مانگتے ہیں, اللہ کی عطا سے حضور دیتے ہیں. صحابہ کرام حضور کی بات مسجد کرتے ہیں, رسول اللہ پانی ختم ہو گیا, وضو کرنا ہے, پانی چاہیے, وضو کرنا ہے, پیاس لگی ہے, میرے آقا نے فرمایا ایسا کرو جتنا پانی ہے لے کے آؤ, جتنا پانی ہے لے کے آؤ. سارے صحابہ کرام نے اپنے اپنے مشکلوں کو ایک برتن میں اونگلنا شروع کر دیا اور برتن حضور کی بارگاہ میں پیش کیا گیا. اس برتن میں اتنا پانی جمع نہ ہوا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی انگلی کے کورے دیگ نہیں, لیکن دریائے رحمت جوش پر محبوب نے اپنا رحمت بھرا اس برتن میں ڈالا تو محبوب کی انگلیوں سے نور کے چشمے لے آلہ فرماتے نور کے چشمے لہرائیں, دریا بہیں انگلیوں کی کرامت کے لاکھ سال وہ مقام ہو گیا تھا. اور اس قسم کی حدیثیں ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, کئی ہیں. ایک روایت یہ ہے کہ پوچھا گیا کہ اس وقت آپ کتنے صحابی تھے, تو فرماتے ہیں کہ ہم 1400 اور ایک روایت میں 1500, اور ساتھ کے صحابہ کرام جو روایت کر رہے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم اگر ہم اس وقت 100,000 ہوتے تو پانی ہمیں کفایت کر جاتا ہے. اعلیٰ فرماتے ہیں کہ انگلیاں پانی وہ پیاری پیاری جن سے دریائے کرم ہیں جاری, جوش پر آتی ہے جب غمواری تو دشنے سے آپ گوا کرتے ہیں جیسے میرے سرکار گئے ایسا نہیں کوئی, نہیں کوئی آقا زمین و زمان تمہارے لیے, مدین و مکہ تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, بنے و جمع تمہارے لیے, دبل میں جمع تمہارے لیے, بدل میں جا تمہارے لیے, ہمائی جگہ تمہارے لیے, اوپے بھی بقا تمہارے لیے, یہ شب و قمر یہ شام و سحر یہ برق و شجر یہ باب و سمر یہ تیغ و سفر یہ تاج و قمر یہ اپنی دوا تمہارے لیے, جنا میں چمن چمن میں سمن سمن میں تھبن تھبن میں دلہن سجائیں دی تے ایسے مینت بھی امن و اما تمہارے لیے, عطائے عرب جلائے کرب فیوز عجب میں غیر طلب یہ رحمت رب ہے کس کے سبب برب میں جمع تمہارے لیے, نہ اس امی نہ اشباری نہ نوح مبی کوئی بھی کہی خبر ہی نہیں جرم سے کھولی ازل کی نیہا تمہارے لیے, وہ فیض دیئے یہ جھوٹے کیے یہ نام لیے زمانہ جیئے جہاں لیے تمہارے لیے, یہ اکرم دیاں تمہارے لیے صحابہ کرام روانہ کیے کہ آب لیاں زمانہ پیے, جو رکھتے تھے ہم وہ چاک سیے یہ سترے بازاں تمہارے لیے, اشارے سے چاند چھین دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا یہ
رسول کا ذکر، بولو کس کا ذکر ہو رہا ہے؟ ہمارے محبوب کا ذکر۔ میں پوچھتا ہوں بتاؤ، محبوب کو بنایا کس نے؟ بنایا اور کیسا بنایا؟ فرماتے ہیں وہی رب ہے جس نے تجھ کو ممتن کرم بنایا۔ آپ کی ذوق کے لیے، آپ کے ذوق کے لیے ایک بات کروں، ہم لکھنے والوں نے بہت لکھی، ہم لکھنے والوں نے بہت ہم لکھی، بار عادت لکھی دو مان کر، کسی نے لکھا، کس نے لکھا کہ رب کا شکر ادا کر بھائی جس نے ہماری گائے بنائی۔ بیل نے سنا، راز ہو گیا، مجھے نہیں بنایا، مجھے نہیں بنایا، تو کہنا پڑا رب کا شکر ادا کر بھیا جس نے ہمارا بیل بنایا۔ بکری، دمبا، بھیڑ، جانور، چرند، پرند، دریا، صحرا، سمندر، کہکشاں، چاند، سورج، پہاڑ، گلستان، ریگستان، زردہ زردہ قرآن تھا، ہمیں نہیں بنایا، ہمارا ذکر کیوں نہیں، ہمارا ذکر کیوں نہیں؟ سب ناراض۔ اعلیٰ حضرت نے ایک ہستی کا ذکر کیا، ایک ہستی ایسا ذکر کیا کہ اصل کا ذکر کیا، فراخور کو بلا دیا، چاند تم بھی راضی، سورج تم بھی راضی، شجر حجر تم بھی راضی، گلستان تم بھی راضی، ہر کوئی راضی ہو جاؤ، کیونکہ ذکر ہو رہا ہے تمہاری اصل کا، وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا، تم ہی حاکم برایا، تم ہی قاسم عطایا، تم ہی شافع خطایا، تم ہی دافع بنایا، کوئی تم سا کون آیا، کوئی تم سا کون آیا، کوئی تم سا کون آیا، کوئی تم سا کون آیا۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کی قدرت کی عظیم نشانی، بغیر ماں باپ کی پیدا کیا، بغیر ماں باپ، حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت آدم علیہ السلام ایک مرد کی پسلی سے بغیر ماں باپ، حضرت عیسیٰ نبی علیہ السلام بغیر باپ کے، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی عظیم نشانی، ایک سلسلہ جو جاری ہے مرد اور عورت سے انسان پیدا ہو رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کی نشانیاں بیان کر رہا ہے، کسی کو بغیر ماں باپ کے، کسی کو بغیر باپ کے، کسی کو بغیر ماں کے، یہ بڑی نشانیاں ہیں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کوئی تم سا کون آیا، وہ کماری پاک مریم، وہ نہ پپو پیر کانا، ہے عجب نشان آزم، مگر آمنا کا جایا، وہ بھی سب سے افضل آیا، وہ بھی سب سے افضل آیا، سب سے افضل آج بھی، آج بھی دنیا کے اندر کچھ ایسے ہیں سڑے ہوئے، میں سڑے ہوئے کہتا ہوں، کہتے ہیں کہ حضور ہمارے جیسے عادل، حضور کی تعظیم ایسی کرو جیسے بڑے بھائی کی کرتے ہیں، معاذ اللہ، حضور کو یہ نہیں پتا، وہ نہیں پتا، یہ نہیں کر سکتے، وہ نہیں کر سکتے، حضور تو ہم جیسے، معاذ اللہ، میرے آقا علیہ السلام کے علم پر قربان جاؤ، میرے آقا علیہ السلام کو معلوم تھا کہ ایک وقت کیسا آئے گا، کہنے والے یوں بھی کہیں گے، خود ہی جبریل سے پوچھ لیا، جبریل سے پوچھ لیا، اے جبریل تو نے تو جہاں دیکھا بہت دیکھا، یہ بتا کہیں مجھ سا بھی دیکھا ہی دیکھا، میرے آقا پوچھ رہے ہیں، جواب دینے والے کون ہیں؟ جبریل، پوچھنے والے امام الانبیاء ہیں، اور جواب دینے والے فرشتوں کے سردار۔ جبریل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، میں نے مشرق دیکھے، مغرب دیکھے، شمال دیکھا، جنوب دیکھا، چھان چپا چپا دیکھ لیا، لیکن جواب اعلیٰ حضرت نے دیا کہ یہی بول سدرا لے،